یہ عظمت باطل دھوکا ہے یہ شوکت باطل کچھ بھی نہیں مٹی کے کلونے ہیں سارے یہ ظلم کے لشکر کچھ بھی نہیں اللہ سے ڈرنے والوں کو طاقت سے ڈرانا مشکل ہے جب خوف خدا ہو دل میں تو یہ قیصر و کسرا کچھ بھی نہیں اسلام اگر دستور نہیں قرآن اگر منشور نہیں پھر افسوس ہے اس آزادی پر یہ ملک و ملت کچھ بھی نہیں